तैयारियां हमारी तो बड़ी शानदार जा रही हैं और इस दफ़ा आवाम जो सरप्राइज़ देगी ना वो सारी दुनिया देखेगी। ये बिल्कुल वही वाला सरप्राइज़ होगा जो 9 अप्रैल की रात को सड़कों पर था, जब आपने एक जमहूरी हुकूमत को बैरूनी मुदाखलत के उसके ऊपर आपने जो है ना उतारा था। और ये वही वाला सरप्राइज़ होगा जो 8 फरवरी को हमारे अवाम ने आपकी पूरी की पूरी इलेक्शन मैनेजमेंट को उल्टा के रख दिया था। ये वही वाला सरप्राइज़ होगा जो पीटीआई ने आपको काना में भी दिया था, संजानी में भी दिया था, और इसके बाद डी चौक पर भी आप हमारे लोगों को शेल्स मार मार के थक गए थे, लेकिन हमारी आवाम नहीं थकी थी। ये जो लोग ये कह रहे हैं ना, और रात जो खान साहब पे पर्चा हुआ है, तो मैं आपको सिर्फ इतना बता दूं, ना अब FIRs की कोई औकात रह गई है, ना ATA की कोई औकात रह गई, और ना आपने अदालतों की कोई औकात रहने दी है। क्योंकि कल जब खान साहब को अदालत ने रिहाई का ऑर्डर दिया तो एक और पर्चा करने का मकसद है कि अदालत की रिहाई का हुक्म और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की रिहाई का हुक्म भी एक कागज़ के पुर्जे से ज़्यादा नहीं है। तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी, ये जो अदलिया के हमारे लोग बैठे हैं, सिर्फ जुल्म PTI के साथ तो नहीं हो रहा, जुल्म तो अब आपके साथ भी हो रहा है। हमें छोड़ें, आप अपने लिए तो खड़े हों। मैं हमेशा ये कहती हूँ, ऐसा नहीं होगा कि हमारे घरों तक आग पहुँचेगी तो सारी दुनिया के घर महफूज रहेंगे। सबके घरों तक बारी बारी आग पहुँचेगी, तो फैसला आपने करना है। अकेले अकेले आप लोगों ने इसका मुकाबला करना है या जुड़कर एक होकर 24 नवंबर को खान की कॉल पर निकलना है। और चलते चलते एक बात मैं मुक्तदरा को बताना चाहती हूँ, खान साहब पे एक पर्चा ज़रूर कीजिएगा, बहादुरी का, शुजात का, जुर्रत का, फस्तायत का, जवां मर्दी से मुकाबला करने का। एक तमगा ज़रूर दीजिएगा कि मेरा लीडर आउट ऑफ सिलेबस आ गया है, आउट ऑफ द बॉक्स आ गया है। आपने आज तक वही लीडर देखे थे जो डील करके, जिनके प्लेटलेट्स गिर जाते थे और वो लंदन की फ़्लाइट पकड़ लेते थे या जद्दा की फ़्लाइट पकड़ लेते थे। यहाँ पर जो मर्ज़ी कर लें, मेरा लीडर छोटे दरवाजे से नहीं निकल कर आएगा, वो सर झुकाकर अपने अवाम की हकीकी आज़ादी लेकर बड़े दरवाजे से सर उठाकर आएगा। मैडम क्या कहती हैं, बुशरा बीबी साहिबा जो हैं वो सियासत में उतरी हुई हैं, बाकायदा तौर पर MPs MNS को कहा जा रहा है कि आपने 5000 लाने और 10,000 बंदे। आप क्या समझती है कि अली अमीन गंडापुर से इख्तिलाफात हैं उनके, या अली अमीन गंडापुर के साथ उनकी नहीं बनती, इसलिए वो इस तरह से इक़दाम करें? क्योंकि अली अमीन गंडापुर जो है नज़र नहीं आ रहे जलसे के हवाले से, और ख़वातीन की तादाद जो है पेशावर में इस जलसे के हवाले से नज़र नहीं आ रही, उसके हवाले से मैं सलाम पेश करना चाहती हूँ इमरान खान साहब और उनके पूरे ख़ानदान को, बीबी साहिबा को, अलीमा आपा को, उस्मा आपा को, नौरीन आपा को, और मिलिट्री कस्टडी में बंद हमारे बाकी लोगों को, और हसन को। इस ख़ानदान ने कुर्बानी की जो मिसाल दी है, मेरा नहीं ख्याल जमहूरियत के लिए, मुल्क के लिए किसी और ख़ानदान ने इतनी कुर्बानियाँ दी हों। जब ये बातें की जाती हैं ना, तो हमें नहायत अफसोस ये होता है, वो लोग कहाँ पर थे जो ये बात तब नहीं करते थे कि खान साहब की बेगुनाह बीवी को इद्दत केस जैसे केस में फंसाया गया, उनके साथ जिस तरह से शर्मनाक ट्रायल किया गया, जिस तरह से उनको रिहाई के बाद दोबारा तोशाखाना 2 में गिरफ़्तार किया गया, तब हम लोगों की ये सारी समझ बूझ, सियासत में किसी का किरदार क्यों नहीं जागा था? इसका जवाब सिर्फ इतना है, हम सब के ख़ानदान तब सामने आए जब हम सब खुद जेलें भुगत रहे थे, अदालतें भुगत रहे थे। हमारे हलकों में तब निकले जिनका कोई सियासी किरदार ना पहले था ना होगा। यही मैं कहना चाहती हूँ, बुशरा बीबी साहिबा ने एक ही जुर्म की सज़ा पाई है, वो अपने शौहर से वफ़ादारी निभाने की। अलीमा आपा, उज़्मा आपा और नौरीन आपा ने एक ही सज़ा पाई है, इस वतन से मोहब्बत की और अपने भाई से मोहब्बत की। तो मुझे सिर्फ इतना कहने दें, इन मोहब्बतों को, इन प्यारे रिश्तों को ये कहकर रुस्वा ना करें। बाकी अली अमीन साहब हो, मेरी बाकी KPK की लीडरशिप हो, मेरी फेडरल की लीडरशिप हो, पंजाब की लीडरशिप हो, इस वक्त जिन हालात से गुज़र रही है, मुझे नहायत अफसोस से ये कहना पड़े कि हम हालात को नहीं देखते, और हम हालात को देखे बग़ैर ये बात ज़रूर करते हैं कि फ़लाँ नज़र नहीं आ रहा, फ़लाँ नज़र नहीं आ रहा। मुझे इतना कहने दें कि आज 3 मुख्तलिफ़ शहरों में मेरी ही सिर्फ पेशियाँ हैं, और लाताद मुकदमात हैं PTI के हर लीडर के ऊपर। उसके बावजूद
ہر کوئی بساط سے بڑھ کر کوشش کر رہا ہے، لیکن سلوٹ ہے ہماری عوام کو جو پھر بھی لیڈر نہ ہونے کے باوجود، گراؤنڈ پر نہ ہونے کے باوجود، ہم شاید ان سے اس طرح مل نہیں سکتے، اس کے باوجود وہ پوری طرح موبلائزیشن بھی کر رہی ہے اور 24 نومبر کی تیاری کے لیے سرگرداں بھی ہے۔ تو میں صرف اتنا کہوں گی کہ اس وقت ہمارے نہ اختلافات ہیں، نہ ہماری لیڈرشپ کے اندر کسی قسم کا کوئی اختلاف ہے، سب متحد ہیں ایک نام پر جس کا نام عمران خان ہے، ایک نظریے پر جس کا نام عمران خان ہے، اور ایک چیز کے اوپر جو پاکستان ہے۔ تو یہ پاکستانی قوم سے میری استدعا بھی ہے، درخواست بھی ہے، ہم آپ کے لیے نکل رہے ہیں، آپ ہمارے بازو بنیں۔ رات ایک اور کیس میں ان کی گرفتاری ڈالی گئی، راولپنڈی کے ایک FIR میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ نہ تو اس طرح کے حربوں سے عمران خان صاحب کے حوصلے ٹوٹ سکتے ہیں، اس نے ٹوٹنا ہوتا تو پہلے وہ ٹوٹ چکا ہوتا، وہ ٹوٹنے کے لیے بنا ہی نہیں ہے۔ ہم چھوٹے سے بچے تھے جو اس آدمی کو دیکھ رہے ہیں، اور آج ہمارے بچے جو ہیں وہ جوان ہو رہے ہیں اور ہم اس آدمی کو دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے لیے یہ آدمی کھڑا ہے۔ 1971 جب پہلا اس نے میچ کھیلا تھا، اس سے لے کے آج تک یہ پاکستان کے لیے کھڑا ہے، اور ہم اس کے ساتھ اس لیے کھڑے ہیں کہ ہم پاکستان کو ایک بہتر ملک بنانا چاہتے ہیں۔ کیا آپ عمران خان صاحب کے حوصلے کو توڑ سکے؟ نہیں توڑ سکے۔ کیا عوام کا ان سے جو ایک اٹوٹ رشتہ ہے اس کو توڑ سکے، اس میں درار ڈال سکے؟ نہیں ڈال سکے۔ آپ نے ہر ممکن کوشش کی، ان سے ان کا انتخابی نشان چھینا، ان سے ان کی آدھی سے زیادہ پارٹی چھڑوائی، لوگوں کو پارٹی چھڑوا کے اور پارٹیوں میں آپ نے اس کو شامل کرایا، ان کے سابق وزرائے اعلیٰ سے آپ نے پارٹیاں بنوائیں۔ وہ لوگ جن پہ تحریک انصاف کا بڑا ٹرسٹ تھا ان کو عمران خان سے دور کیا، لیکن اس کے باوجود قوم نے 8 فروری کو آپ کو میسج کیا دیا کہ آپ چاہے جو بھی کریں، قوم فیصلہ یہ کر چکی ہے کہ پاکستان کو ٹھیک ہونا ہے، اور ٹھیک عمران خان اور تحریک انصاف کے ہاتھ سے ہونا ہے۔ آپ نے اپنی کوشش یہ کر کے دیکھ لی کہ رجیم چینج ہوئی۔ رجیم چینج میں اس ملک کے اداروں اور تمام ذمہ دار لوگوں کا اور پورے جمہوری سسٹم کی ذمہ داری تھی کہ آپس کے اختلاف میں ہم دوسرے کے خلاف کسی بھی حد تک جاتے ہیں، لیکن جو بات ملک کی آتی ہے پھر ہماری ذمہ داری ہے، قومی فریضہ ہے کہ ہم اس وقت کے وزیر اعظم کے ہاتھ مضبوط کرتے۔ ہم نے ہاتھ مضبوط نہیں کیے، عمران خان صاحب کو اکیلا چھوڑا اور رجیم چینج کی، لیکن قوم نے عمران خان کو اکیلا نہیں چھوڑا، اور قوم نے 8 فروری کو بتایا کہ پاکستانی قوم کس طرف کھڑی ہے۔ آپ نے فارم 47 کی حکومت بنائی، آپ بتائیں کیا کوئی پاکستانی اس کو مانتا ہے؟ وہ حکومت جس کے پیچھے عوامی مینڈیٹ نہیں ہے۔ عوامی مینڈیٹ کے بغیر آمریت تو چل سکتی ہے کیونکہ اس کے پیچھے طاقت ہوتی ہے، لیکن عوامی مینڈیٹ کے بغیر جمہوریت نہیں چل سکتی، کیونکہ جمہوریت چلتی ہے عوام کی طاقت سے، عوام کی مرضی سے، عوام کی منشا سے۔ اب بھی وقت ہے اگر اس ملک کو جمہوریت سے چلانا ہے تو پھر جمہور کی ماننی پڑے گی۔ کیا وقت نہیں آ گیا کہ ایک نیا عمرانی معاہدہ لکھا جائے، ایک نئی کمٹمنٹ ہو اس قوم کے ساتھ؟ یہ قوم نے بڑی قربانیاں دے دی، ہمیشہ قربانی ہم قوم سے مانگتے ہیں۔ اشرافیہ کب قربانی دے گی؟ اس ملک کی ایلیٹ کب قربانی دے گی؟ وہ لوگ جو کروڑ پتی ہیں، جو اربوں پتی ہیں، جو اس ملک میں جب اپنا کیریئر سٹارٹ کرتے ہیں، چاہے وہ کسی ادارے میں ہو، چاہے وہ سیاست میں ہو، بیوروکریسی کسی بھی جگہ پہ ہو، ان کی سٹارٹ کیا ہے اور ان کی انتہا کیا ہے؟ ہمارے سامنے تو مثال حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کی ہے۔ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، عمر فاروق رضی اللہ عنہ، باقی بڑے بڑے ہمارے جید اسلامی تاریخ کے نام جب اس دنیا سے جا رہے تو کیا چھوڑ گئے؟ اور آج معمولی سا شخص معمولی سی ابتدا سے شروع ہوتا ہے، اور جب وہ اپنی انتہا کو ٹچ کرتا ہے تو پھر کیا جزیرے اور کیا براعظموں میں ان کے جو ہے محل اور کیا ان کے اثاثے، کیا یہ غریب ملک کو شبع دیتا ہے؟ ہمارے پڑوس میں ہندوستان ہے، ہمارا حریف ہے، ازلی دشمن ہے، اس سے ہماری جنگیں ہوئی ہیں۔ ان کے سابق وزراء اعظم کو دیکھ لیں، ان کے سابق سربراہان جو اداروں کے ہیں ان کو دیکھ لیں، کبھی کسی نے نام دیکھا کہ پاکستان سے باہر ان کے اثاثے ہیں؟
یہ پاکستان کب ٹھیک ہوگا؟ اور جو ٹھیک کرنے کے لیے نکلا ہے اس کو آپ نے جیل میں ڈال دیا. جن لوگوں کی وجہ سے اس ملک کے ساتھ یہ ہوا ہے, جس کی وجہ سے کروڑوں پاکستانی عمران خان کے ساتھ اٹھ کھڑے ہوئے اور 27 سال سے تحریک چلا رہے ہیں, ان سے تو آپ ملک نہیں چلا سکتے. وہ انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ you can't reinforce the failure. All those people who are in power now are part of the problem, they're not part of the solution. ان کے پاس سولوشن نہیں ہے, ان کے پاس وہ کنجے نہیں ہیں جس سے عوام کے مسائل کا حل نکل سکے. وہ تالا جو عوام کے مستقبل کا امیدوں کا تالا ہے وہ کھلے گا صرف ایک شخص کے ہاتھ سے, جس کو آپ نے اڈیالہ قیدی نمبر 804 ڈالا ہوا ہے.